السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو آپ کا دل جیتنے والی ہے کیونکہ ہم آپ کے لیے ایک ایسا بیل لے کر آئے ہیں جو آپ کو ویڈیو مکمل دیکھنے پر مجبور کر دے گا۔ ناظرین، یہ ایک ایسا بیل ہے جس کی قیمت کروڑوں میں جا رہی ہے، اس کی خوبصورتی بھی کروڑوں میں جا رہی ہے۔ ناظرین، اس بیل کے لیے چینل کو لائک، سبسکرائب، بیل آئیکن کو لازمی دبائیں۔ ہم آپ کو کچھ ایسی انفارمیشن دینے والے ہیں اس ویڈیو میں جو آپ کے دل کو جیت لے گی۔ اس کے لیے تو کچھ کرنا پڑے گا کیونکہ ناظرین ایسے جانور بہت کم منڈیوں میں ملتے ہیں۔ یہ ہے راجو بون۔ راجو بون ایک ایسا جانور ہے جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ جانوروں میں سے مانا جاتا ہے۔ اس کی قیمت بھی کروڑوں میں ہے کیونکہ اس کے کلر کی بنیاد ہی اس کو آگے لے کر جاتی ہے۔ یہ ہے چیما۔ چیموں کی بہت ہی اچھی کہانی ہے، ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتائیں گے۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا کیونکہ یہی چینل آپ کو منڈی کے مذاکرات اور منڈی کی انفارمیشن سب معلومات دینے والا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔